नाज़रीन, प्रोग्राम नुक्ता नज़र में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं नौशीन और मेरे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे सीनियर सहाफ़ी फ़खरुद्दीन, जिनके साथ हम तबादला ख्याल करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज का हमारा मौजू है जम्मू कश्मीर के असेंबली इंतखाबात। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान की एक ऐसी रियासत है जो हमेशा मौजूए बहस बनी रहती है, लेकिन यहाँ की आवाम प्यार व मोहब्बत, दोस्ती, भाईचारगी को अहमियत देती है, जो हमें हर दौर में नजर आई है। कश्मीर की खूबसूरती, यहाँ की सयाहत सारी दुनिया में जानी जाती है, लेकिन फिर भी यहाँ की आवाम हर दिन अमन और चैन की तलाश में जूझते रहते हैं। आजकल जम्मू कश्मीर में इंतखाबात का दौर चल रहा है। अब तक इंतखाबात के 4 मरहले हो चुके हैं और 5वां मरहला 20 दिसंबर को मुनअक्किद है। आइए नाज़रीन, हम इसी मौजू को आगे बढ़ाते हुए आपसे जानने की कोशिश करते हैं। ना आप ये बताइए कि हम जिस तरह से 4 मरहले गुजर चुके हैं, 5वां मरहला 20 दिसंबर को मुनअक्किद होने वाला है, तो कश्मीर के इलेक्शंस के बारे में आपका क्या कहना है और अब तक के हालात क्या बताते हैं? जी, इलेक्शन कमीशन ने 13 नवंबर को अपना अलामिया जारी करते हुए 5 मराहिल में जम्मू कश्मीर के इंतखाबात को मुकम्मल करने का हुक्मनामा जारी किया था। जी। इसी तरीके से मंसूबे के मुताबिक पहला मरहला 25 नवंबर से शुरू हुआ, जी, जो 20 दिसंबर तक जारी रहेगा। आखिरी मरहला है 20 दिसंबर को और उसके बाद 23 दिसंबर को नताइज जारी किए जाएंगे। इंतखाबात के लिए तीनों पार्टियों ने, अहम पार्टियों ने, जैसे पीडीपी है कश्मीर की, उसके नेशनल कॉन्फ्रेंस है, कांग्रेस है, इसी तरीके से बीजेपी है, इन तमाम पार्टियों ने अपनी अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं और पूरी तरीके से नरेंद्र मोदी जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने भी कई दौरे किए हैं, कई रियालियों से जम्मू कश्मीर में खिताब किया है, वादी कश्मीर में भी खिताब किया है। नरेंद्र मोदी के दौरे से ऐसा महसूस हो रहा है कि फिलवक्त वहाँ की अवाम, जो कश्मीरी अवाम है, फिलवक्त वो लोग वहाँ पे तब्दीली चाहते हैं, क्योंकि इससे पहले जो हालिया जो हुकूमत थी उमर अब्दुल्ला की, तो उन्होंने देखा कि उस वक्त कांग्रेस और एनसीपी दोनों ने मिलकर हुकूमत की थी, जो गुज़िश्ता साल और इससे पहले की जो हुकूमत थी वो पीडीपी की थी। इन सारी हुकूमतों को मुकामी अवाम ने देख चुके हैं और उसको आजमा चुके हैं। उसके बाद वो लोगों ने ये महसूस किया कि अब यहाँ पे बदलाव की जरूरत है। इसके बाद ही वो लोग चाहते हैं कि वहाँ पे रोजगार के मामले में हो, तरक्की के मामले में हो या दीगर एजुकेशन के मामले में हो, वो लोग तरक्की चाहते हैं। जी, तो जिस तरह से देखा जा रहा है कि रोजगार, तालीम और तरक्की, ये सारी चीजें एक बुनियाद बनी हुई है इन सभी मौज़ूओं को देखते हुए, लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह से देखा जाता है कि कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में ज्यादातर अलहदगी पसंद जमातें भी वहाँ पर अपना जदोजहद में लगी हुई है। वो भी चाहती हैं कि कश्मीर को अलहदा रियासत का दर्जा दिया जाए, जो भी उनके मुतालिबात हैं। तो जिस तरह से देखा जा रहा है कि अलहदगी पसंद जमातों की जो बाइकआउट की कॉल दी गई थी इंतखाबात के दौरान, इसके बावजूद भी वोटिंग का जो परसेंटेज रहा है अवाम की तरफ से वो काफी अच्छा रहा है। इसकी क्या वजह हो सकती है? क्या वाकई में अब वहाँ की अवाम अलहदगी पसंद जमातों को नकारना चाहती है या फिर वो वाकई में तरक्की की तरफ बढ़ना चाहती है? जी, बिल्कुल सही। ऐसे तो अलहदगी पसंद कायदीन जैसे सैयद अली शाह गिलानी, उन लोगों ने तमाम ने इंतखाबात का बाइकाट किया था और खुद उन्होंने नरेंद्र मोदी की जिस वक्त 8 दिसंबर को जब रैली थी, रैली का भी बाइकाट किया था और वादी कश्मीर में पूरी तरीके से बंद भी मनाया था। अब इंतखाबात के मौके पर जो परसेंटेज है, जो जिस तरीके से 25 नवंबर को जो इंतखाबात हुए थे, उस वक्त 79 रिकॉर्ड परसेंटेज अब तक जम्मू कश्मीर की तारीख में पहली मरतबा इतने ज्यादा तादाद में वोटिंग हुई। तो इससे देखने से ऐसा महसूस हो रहा है कि वहाँ की अवाम कुछ बदलाव चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि अलहदगी पसंद कायदीन की तायद तो जरूर उनकी तायद में है, मगर उनके खिलाफ में नहीं है, मगर वो लोग जमहूरी तरीके से यहाँ पे कुछ तब्दीली यानी कि बदलाव चाहते हैं। जिस तरीके से महाराष्ट्र में जो इंतखाबात हुए और दूसरी रियासतों में इंतखाबात हुए, नरेंद्र मोदी का फार्मूला जिस तरीके से कामयाब हुआ, खुद नरेंद्र मोदी ने अपने दौरों में कहा था कि मैं कश्मीर के अवाम से ज्यादा मोहब्बत करता हूं, यहाँ पे जो तरक्की के मामले में है, जो दीगर रियासतों के मुकाबले में बहुत कमजोर है, पीछे है, मैं कश्मीर रियासत को भी तरक्की की तरफ ले जाने के लिए मेरी कोशिश जारी है। तो इन नरेंद्र मोदी के बयानात को देखने से ऐसा महसूस होता है कि वहाँ की अवाम फिल वक्त की हुकूमत के मुकाबले में बदलाव चाहते हैं। जी, जिस तरह से आपने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का जो जिक्र छेड़ा है, तो मैं जो इतने दिनों से जो मतलब इंतखाबी जलसे हो रहे हैं जहाँ पर, तो वहीं अमित शाह ने भी इंतखाबी जलसों में अपनी मौजूदगी जाहिर की है। उन्होंने भी वहाँ पर आए और इंतखाबी जलसों में खिताब किया।
تو اس طرح سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پر اس بار تو بی جے پی کی حکومت بنانے کا کتنا پرسنٹیج ممکن ہے؟ کہاں تک بی جے پی کی حکومت قائم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے، یا پھر کوئی اور پارٹی یہاں پر حکومت بنائے گی؟ جی، اب تک کے جو 4 مرحلے کے جو انتخابات ہوئے اس کا جائزہ لینے سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بی جے پی وہاں پر حکومت قائم کرے گی جی۔ اس کے لیے پہلا سب سے بڑا ریزن ہے کانگریس پارٹی نے نیشنل کانفرنس سے تعلقات ختم کر دیے، حالانکہ دونوں مل کر جس حکومت کر رہے تھے اب وہ ختم کر دیے۔ جی۔ اس سے پہلے کہ اگر مہاراشٹر کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر بھی وہ لوگوں نے این سی پی سے نیشنل کانفرنس سے اتحاد توڑنے کے بعد میں ان کے ہاتھ یعنی کہ جب متحد تھے اس وقت ان کے پاس زیادہ پاور تھا، جب الگ ہونے کے بعد ان کا پاور کم ہوگا۔ تو اسی طریقے سے اگر متحد ہو کر اگر اتحاد میں اگر الیکشن لڑتے تو کچھ کامیابی حاصل ہو سکتی تھی۔ جی۔ اب وہی فارمولا اسی طریقے سے یہاں پہ بھی کانگریس جب الگ ہو گئی نیشنل کانفرنس سے تو الگ ہونے کے بعد یہاں پہ بھی چانسز پوری طریقے سے ختم ہو گئے اور بی جے پی کے جیتنے کی امید زیادہ نظر آ رہی ہے بنسبت دیگر پارٹیوں کی۔ ایسے نہیں کہ پی ڈی پی کا بھی وہاں پر غلبہ ہے، پی ڈی پی محبوبہ مفتی اور مفتی محمد سعید وہ لوگ بھی اپنی اپنی کارروائیوں میں لگے ہوئے ہیں، مگر نریندر مودی کے حالیہ دوروں سے اور امت شاہ کے دوروں سے اور کشمیری پنڈتوں کو دوبارہ وہاں پہ باضابط کاری کے لیے ان کو جگہ فراہم کرنا، ان کو خصوصی پیکیج دینا، ان تمام باتوں کا جائزہ لینے سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب کشمیر میں بی جے پی کی حکومت قائم ہو سکتی ہے۔ یہ ممکن نہیں کہ انتخابات سے قبل نتائج سے قبل نہیں کہا جا سکتا کہ پوری طریقے سے وہاں پہ بی جے پی کی حکومت ہوگی، مگر قریب یہ کہا جا سکتا ہے کہ بی جے پی کی حکومت قائم ہونے کے زیادہ چانسز ہیں۔ جی، جس طرح سے کشمیر میں سیلاب آیا ہے، کافی کچھ وہاں پر درہم برہم ہوا ہے، تو اس بات کو کیا امید ہے کہ فاروق عبداللہ کا جو دور حکومت رہا ہے کہ پچھلے ان کے دور میں انہوں نے جو کام کیے ہیں، ترقی کی طرف جو کام کیے، تعلیم اور روزگار کی طرف جو کام کیے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو سیلاب سے جو متاثرین ہیں ان کا کیا رجحان رہے گا فاروق عبداللہ کی جانب؟ کیونکہ ابھی تک بھی وہاں پر حالات سنبھل نہیں پائے، ابھی تک بھی حالات سنبھل نہیں پائے، پھر ایک دم انتخابات شروع ہو چکے ہیں اور انتخابات کی تیاریوں میں لوگ جٹ گئے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگوں کا ان کی طرف کیا رائے بنے گی؟ علیحدگی پسند قائدین کے ساتھ ساتھ مقامی کشمیری کچھ قائدین نے بھی انتخابات کو اس وقت منعقد کرنے سے انکار کیا تھا، باوجود اس کے الیکشن کمیشن اور ان کی ٹیم نے وہاں کا دورہ کرنے کے بعد جائزہ لینے کے بعد ان لوگوں نے مرکز کے دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ لیا اور وہاں پہ انتخابات منعقد ہو گئے۔ ہونے کے باوجود پھر اس میں اب ایسا سمجھ میں آ رہا ہے کہ جس طریقے سے نریندر مودی نے حدود طوفان سے متاثرین، جس طریقے سے آندھرا پردیش میں جب طوفان آیا تھا وہ تو ایک معمولی طوفان تھا، وہاں پر بھی دورہ کرنے کے بعد نریندر مودی نے 1000 کروڑ روپے کی امداد جاری کی۔ پھر اس کے بعد میں 50 سال کی تاریخ میں جس طریقے کا سیلاب نہیں آیا تھا وہ سیلاب کشمیر میں آیا، وہاں پر بھی اتنے بڑے پیمانے پر نقصان ہونے کے باوجود بھی وہاں پر بھی نریندر مودی نے اپنے دورے کے موقع پر صرف 1000 کروڑ روپے کی امداد کا اعلان کیا تھا، جو ناکافی ہے۔ یعنی کہ وہ جو امداد جو جاری کی گئی کشمیریوں کے لیے ایک دال میں نمک کے برابر ہے، کچھ بھی ان کے لیے اس سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ یہاں پر 1000 کروڑ روپے کا جو پیکیج وزیراعظم نریندر مودی نے سیلاب متاثرین کو جاری کیا ہے وہ دال میں نمک کے برابر ہے، تو کیا اس کا اثر وہاں کی عوام پر نہیں پڑے گا؟ ان انتخابات پر جو ان کی ریلیاں ہو رہی ہیں، کیا وہ وزیراعظم نریندر مودی کو چن پائیں گے، بی جے پی پارٹی کو چن پائے گی؟ کیونکہ سیلاب متاثرین کو تو ان کی طرف سے کسی قسم کا کوئی ایسا ان کو راحت نہیں مل پائی ہے کہ اب ہم بی جے پی کو لائیں گے تو شاید ہم آگے بھی ہمیں راحت مل پائے گی، آگے بھی ہمارے خواب پورے ہوں گے۔ ہاں، سیلاب سے متاثرہ کشمیریوں کی باضابط کاری کے لیے 1000 روپے کی جو امداد ہے وہ ناکافی ہے، نہ کے برابر ہے۔ ایسا تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ عوام نے سب کچھ فراموش کر چکا ہے، وہاں کی عوام صرف علاقے کی ترقی، تعلیمی ترقی اور مقامی مسائل اس کا حل چاہتے ہیں، جبکہ بی جے پی چاہتی ہے کہ دفعہ 370 جو کشمیر کو علیحدہ موقف جو عطا کرتا ہے اس میں بھی تبدیلی کی بات کرتے ہیں۔ باوجود اس کے آج نریندر مودی کی ریالیوں میں اور ان کے جلسوں میں جو کشمیریوں کا جو بھیڑ جو ہجوم دیکھا جا رہا، اس سے ایسا سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہاں کی عوام فی الوقت یہ جو نیشنل کانفرنس ہے اس سے بیزار آ چکی ہیں، کانگریس کی حکومتوں سے بیزار آ چکی ہیں۔ اب وہ لوگ وہاں پہ مقامی لوگ تبدیلی چاہتے ہیں، چاہے وہ مودی کی حکومت کیوں نہ ہو یا بی جے پی کی حکومت کیوں نہ ہو۔
تو آپ کا جو کہنا ہے کہ جس طرح سے وہاں کی عوام تبدیلی چاہتی ہے، لیکن ایک معنوں میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ وہاں کی عوام امن اور چین بھی چاہتی ہے، سکون بھی چاہتی ہے، لیکن وہاں پر کشمیر کی عوام آرمی کی طرف سے کافی پریشان رہتی ہے، اور کشمیر کی عوام جو ہے وہ اکثر نوجوانوں کے انکاؤنٹرز کی جو ہلاکتیں ہوتی ہیں، فائرنگ کی جو ہلاکتیں ہوتی ہیں وہاں پر، تو ایسے موضوع پر نیشنل کانفرنس جو وہاں کی اب حکومت ہے وہاں کی، تو وہ کیوں کوئی ایسا مضبوط قدم نہیں اٹھا پاتی کہ اسے روکا جائے یا اس میں کچھ تبدیلی لائی جائے؟ جی بالکل صحیح. وہاں پہ جو آرمی ہے، جو بٹالین ہے، جو سیکیورٹی فورسز ہے، ان پر پوری طریقے سے اختیار مرکز کا ہے، جی ریاستی حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہے. ایسے تو حالیہ دنوں میں کئی فوجی گاڑی نہ روکے یا کچھ ایسا انسیڈنٹ پیش آئے یا کوئی کسی پہ شک ہو جائے تو اس پہ انکاؤنٹر کر رہے وہ لوگ، جی انکاؤنٹر کر کے بچوں کو مارتے، کئی بچوں کو یرغمال بنا کے رکھتے. آج تک کئی بچے لاپتہ ہو گئے ہیں، کئی سالوں سے ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، وہ زندے ہے یا مر گئے یا کچھ ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے. یہ تمام پورا جو کھیل کھیلا جا رہا وہ مرکز کی جانب سے کھیلا جا رہا. سیکیورٹی وہاں کی جو سرحد پر جو متعین ہے وہ پوری طریقے سے پاورفل ہے اور پورے اختیارات مرکز کے ہاتھ میں ہے. ریاستی حکومت کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے اور ریاستی حکومت اس میں کچھ تبدیلی لا بھی نہیں سکتی. اسی لیے وہاں پر اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اب وہاں کی عوام صرف اور صرف ترقی کے بہانے دیگر حکومت کو منتخب کرنے پر رضامندی ظاہر کر رہی ہے. جی، تو اس طرح سے دیکھا جائے تو بی جے پی مرکز میں بھی بی جے پی کی حکومت ہے. کیا انتخابات کے بعد اگر بی جے پی اقتدار پر آتی ہے تو کیا اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے؟ جی بالکل ہو سکتی ہے. جس طریقے سے آپ آندھرا پردیش کی مثال لیجئے، ریاست کی جب تقسیم ہو گئی، تلنگانہ الگ بن گیا، آندھرا پردیش الگ بن گیا، بننے کے بعد میں جب الائنس ہو گیا کس سے، تلگو دیشم کا اور بی جے پی سے الائنس ہونے کے بعد اب وہاں پہ اتنی مراعات دی جا رہی ہے اور ہر طریقے سے وہاں پہ صنعتی طور پر ہندو یعنی تو فنڈ کی بات جب آتی، یعنی تو دیگر مالیاتی سہولیات اور اسی طریقے سے بڑے بڑے وہاں پہ اسٹیشن قائم کرنا، برقی کے ہندو یا پروجیکٹ دیگر قسم کے پروجیکٹ ہندے، ایسے ہر طرح سے ریاست آندھرا پردیش کو زیادہ سے زیادہ توجہ دی جا رہی. تو اسی طریقے سے اب یہ سمجھ میں آ رہا ان حالات کو دیکھنے سے کہ اگر اسی طریقے سے اگر جموں کشمیر میں بھی بی جے پی کی حکومت قائم ہو جاتی ہے تو یقیناً وہاں پہ کچھ نہ کچھ بدلاؤ آئے گا اور وہاں پہ ترقی ہوگی. کئی زمانے سے وہاں کے لوگ چاہتے تھے کہ کئی آج بھی دیہاتوں میں وہاں پہ پکی سڑک نہیں ہے، اسی طریقے سے ریل کے راستے نہیں ہے اور سرما میں گرما میں وہ لوگوں کو کئی طرح کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا، برف باری سے پریشان ہوتے وہ لوگ. اور اسی طریقے سے کشمیر کی عوام تو ہمیشہ خوشحال رہنا چاہتی. کشمیر دنیا میں ایک جنت کی طرح ہے. ہر کوئی ٹورسٹ کی اگر کسی کی بات کرے دنیا میں تو ہر کوئی کشمیر کا دورہ کرنا چاہتا. یقیناً وہاں کی عوام بھی خوشحال رہنا پسند کرتی، مگر وہاں کی جو مقامی حکومت ہے اس کا تعاون صحیح طریقے سے نہ ہونے سے وہ لوگ پریشان ہیں. تو کیا آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ مرکزی حکومت سے ریاستی حکومت کو تعاون پورا نہیں مل پاتا ہے؟ جس طرح سے ہمیشہ عمر عبداللہ نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت سے ریاستی حکومت کو تعاون بہت کم ملتا ہے. جی بالکل صحیح. جس طریقے سے اگر بات یہاں پہ یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ مغربی بنگال ہے، ممتا بنرجی کے جب جس وقت بی جے پی سے جو اختلافات ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ جو فنڈ جاری کرنا تھا اس کو کسی نہ کسی بہانے سے روکنا شروع کیا. جس طریقے سے وہاں پہ دھماکے ہو رہے تو وہاں پہ وہ پیسہ خرچ کر کے ادھر سے مائنڈ ڈائیورٹ کر دے رہے وہ لوگ. اسی طریقے سے وہ کر کے وہاں کا جو فنڈ جو دینا تھا وہ نہیں دے رہے. اگر ان کی تائید میں ہوتے، جس طریقے سے کانگریس میں یو پی اے جب حکومت تھی اس وقت وہ لوگ کیا کر رہے تھے، جس عمر عبداللہ سے نیشنل کانفرنس سے ان کے اچھے تعلقات تھے اور زیادہ سے زیادہ جتنی بھی مراد تھی اس سے زیادہ فنڈ جو الاٹ کیا جاتا تھا اس سے زیادہ فنڈ بھی دینے لگے. اب جبکہ ان کے تعلقات جب بہتر نہیں ہوتے تو اس وقت فنڈ کی زیادہ امید نہیں رکھی جا سکتی. تو اسی طریقے سے اب کشمیر کی عوام بھی یہی چاہتے ہیں کہ مرکز میں بی جے پی کی حکومت ہے، اسی طریقے سے اگر ریاست میں بھی بی جے پی کی حکومت ہو یا اس کی تائیدی جماعت کی حکومت ہو تو یقیناً ریاست ترقی کی طرف گامزن ہو سکتی ہے. جی، تو اس طرح سے دیکھا جائے تو غلام نبی آزاد صاحب کا بھی دورہ ہے، وہ بھی وہاں کے چیف منسٹر رہ چکے ہیں. تو کیا کانگریس کا وہاں پر کیسا رہے گا اب رول کہ انتخابات کے بعد کانگریس کیسا چاہے گی؟ اگر کانگریس وہاں پر آئے گی یا پھر کانگریس کو کسی سے اتحاد بنانا پڑا تو وہ کس پارٹی کی طرف راغب ہو سکتی ہے؟ یا پھر نیشنل کانفرنس کی طرف راغب ہو سکتی ہے یا پھر پی ڈی پی کی طرف؟ جی ہو سکتے ہیں نیشنل کانفرنس کی طرف راغب ہو سکتے ہیں. جس طریقے سے مہاراشٹر میں 25 سالہ جو
ताल्लुकात शिवसेना से जो इंतखाबात से कबल अलहदा हो गए थे दो जमातें, फिर बाद में जब मेजॉरिटी की, जब इत्तेहाद की उस वक्त बात आ गई तो वो लोगों ने उन्हीं से ताल्लुकात कायम किए थे और उन्हीं के साथ इत्तेहाद कायम करते हुए आज महाराष्ट्र में हुकूमत बनाए थे। तो इसी तरीके से हो सकता, ये तो इंतखाबात के 5वें मरहले के इंतखाबात खत्म होने के बाद 23 तारीख को जिस वक्त नताइज मंजर आम पे आएंगे, उस वक्त अगर जरूरत पड़े तो यकीनन कांग्रेस पार्टी एनसी के साथ में, नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ इत्तेहाद करते हुए हुकूमत बना सकती है, मगर कांग्रेस बीजेपी के साथ तो इत्तेहाद नहीं कर सकती। ये और बात है कि अगर बीजेपी, इससे पहले जो हमें इत्तलात मिल रही थी कि पीडीपी के ज्यादा ताल्लुकात बीजेपी की जानिब है, वो लोग उनके साथ में ताल्लुकात कायम कर सकते हैं, हो सकता है इस तरीके से भी, इसमें कोई दो राय नहीं है। पीडीपी अगर हो सके उनको कुछ अच्छे ओहदे, जिस तरीके से होम मिनिस्टर के, स्पीकर के, इस तरह के अगर बड़े बड़े ओहदे दिए जाए डिप्टी चीफ मिनिस्टर का, तो वो लोग यकीनन हो सकता है अगर दोनों के इत्तेहाद से अगर हुकूमत कायम हो सकती है तो वो लोग बना सकते। तो इसी तरह से कांग्रेस भी अगर हो सके तो एनसी के साथ में अपनी हुकूमत कायम कर सकती, इसमें कोई दो राय नहीं। तो जिस तरह से अब तीसरे मरहले के वक्त जो धमाके हुए थे वहाँ पर, जिस तरह का वहाँ का इंतखाबात का जो वोटिंग का जो दिन था, उस वक्त लोग जो परेशान हो गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी चौथे मरहले में लोगों ने, इतनी सर्दी के बावजूद भी ज़्यादा से ज़्यादा लंबी कतारें वहाँ पर देखी गई, लोग वोटिंग में आए। तो क्या अब 5वें मरहले में ऐसे कुछ इम्कानात होने पर क्या 5वें मरहले में वोटिंग का तनासुब कम फीसद हो सकता है? जी, ये तो कहा नहीं जा सकता, मगर अलबत्ता फिल वक्त के हालात के अगर एतबार से अगर देखा जाए तो ये समझ में आ रहा है कि चौथे मरहले से एक दिन कबल धमाका हो गया, जो आर्मी कैंप में जो टेररिस्ट दाखिल हो के वहाँ पे अंधाधुंध फायरिंग करते हुए आम आदमियों के अलावा फौजी जवानों को हलाक किया, 13 फौजी जवानों को हलाक किया। इसी तरीके से आम आदमी भी हलाक हो गए, आम शहरी भी हलाक हो गए और दहशतगर्द भी हलाक हो गए। इतना सब कुछ होने के बावजूद आज सुबह की अगर बात लें तो आज भी गोरेलाओं यानी कि छापामारों के और उसके बाद में सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान आज भी फायरिंग हुई, जिसमें एक दहशतगर्द के हलाक होने की इत्तला है। इसी तरह से कश्मीर में अक्सर आए दिन इस तरह के वाकयात होते, ये और बात है जी। बावजूद इसके लोग ज्यादा से ज्यादा तादाद में घरों से अपने बाहर निकलते हुए वोटिंग में अपना ज्यादा से ज्यादा ताउन फराहम कर रहे हैं। वो लोग सिर्फ जमहूरी तौर पर यहाँ पे तब्दीली और बदलाव चाहते हैं। हुकूमत से वो लोग पूरी तरीके से बेजार हो चुके हैं, अब यहाँ पे तब्दीली तरक्की चाहते हैं। उसी लिए वो लोग ज्यादा से ज्यादा तादाद में और सेपरेटिस्ट अलहदगी पसंद कायदीन की बातों को नजरअंदाज करते हुए जमहूरी अपने हक का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये था हमारा मौजूद बहस जम्मू कश्मीर के असेंबली इंतखाबात। इसी मौजू को फिर हम लेते हुए आपसे फिर दोबारा मुलाकात करेंगे और हमारा ये प्रोग्राम यहीं अख्तिताम को पहुंचता है। दीजिए।